بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خیر و عافیت سے رکھیں۔ ناظرین کرام، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چھوٹے سے غریب سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ خوش رکھیں۔ نیند اگر نہ آئے تو یہ دعا پڑھیں۔ مسند احمد میں ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیند اچاٹ ہو جانے کے مرض کو دور کرنے کے لیے ایک دعا سکھاتے تھے کہ ہم سوتے وقت پڑھا کریں۔ وہ دعا یہ ہے: بسم اللہ اعوذ بکلمات اللہ التامت من عذابه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشیاطین وان يحضرون۔ ترجمہ: شروع اللہ کے نام سے، اللہ کے پورے کلمات کے واسطے سے، میں اللہ کے غضب سے اور اس کے عذاب سے اور اس کے بندوں کے شر سے اور شیطانوں کے وسوسوں سے اور میرے پاس ان کے آنے سے پناہ چاہتا ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کا دستور تھا کہ اپنے اولاد میں سے جو ہوشیار ہوتے ان کو یہ دعا سکھا دیا کرتے، اور جو چھوٹے نہ سمجھ ہوتے، یاد نہ کر سکتے، ان کے گلے میں اس دعا کو لکھ کر لٹکا دیتے۔ ابو داؤد، ترمذی اور نسائی میں بھی یہ حدیث ہے۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اسے حسن غریب بتلاتے ہیں۔ آج کل تقریباً ہر آدمی اس پریشانی میں مبتلا ہے کہ نیند نہیں آتی۔ اس کی کئی ایک وجوہات ہیں، جن میں سے ایک مال و دولت کے حوث اور گناہوں والی زندگی گزارنا ہے۔ جس آدمی کو یہ مرض لاحق ہو، وہ عشاء کے نماز پڑھے اور سو جائیں، بستر پاک وقف ہو، مذکورہ بالا دعا کا ایک تعویذ بنا کر تکیہ میں رکھیں اور سوتے ہوئے اس دعا کو پڑھتے رہیں جب تک نیند نہ آ جائے، اور صبح اٹھ کر فجر کے نماز پڑھے۔ چند دنوں میں مرض جاتا رہے گا انشاءاللہ، لیکن سونے کا معمول یہی رکھیں۔ ناظرین کرام، ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ ہمارے اس چھوٹے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔